बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने खवारिज के कूफा से खारिज होने के बाद अहले कूफा को जंग शाम के लिए तरगीब दी। उन्होंने यही मुकद्दम समझा था कि अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मुल्क शाम से बेदखल किया जाए। खवारिज के फितना को वो ज़्यादा अहम और शाम की मुहिम पर मुकद्दम नहीं करना चाहते थे। चुनांचे उन्होंने बसरा की जानिब अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास खत भेजा कि जंग शाम के लिए जिस कदर फौज मुमकिन हो रवाना कर दो। बसरा से भी खवारिज चूँकि खारिज हो चुके थे, लिहाजा उनके इस इखराज को गनीमत समझा गया कि न ये लोग शहर में होंगे और ना ही फसाद करेंगे। बसरा में उस वक्त 60,000 जंगजू मौजूद थे, लेकिन जब अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ख़त लोगों को सुनाया और शाम पर हमलावर होने के लिए तरगीब दी, तो बड़ी मुश्किल से सिर्फ 3,100 आदमी जाने के लिए तैयार हुए। बाकी सब ने इस कान से सुना और इस कान से उड़ा दिया। कूफा में भी लोगों पर सर्द महरी छाई हुई थी। जब बसरा की ये 3,000 फौज हारिसा बिन कदामा की सरदारी में कूफा पहुंची तो हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अहले कूफा को जमा करके खुतबा दिया और लोगों को लड़ाई के लिए आमादा किया। आखिर कूफा वाले आमादा हो गए। 40,000 से ज़्यादा लश्कर हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के झंडे तले जमा हो गए। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मुनासिब समझा कि खवारिज को भी एक मर्तबा फिर अपने साथ शामिल होने की तरगीब दी जाए। चुनांचे उन्होंने नहरवान में अब्दुल्ला बिन वहब के पास खत भेजा और लिखा कि तुम शामियों से जंग करने के लिए हमारे पास चले आओ। हम उसी पहले राय पर और अहले शाम से जंग करने पर आमादा हैं। अब्दुल्ला बिन वहब ने हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ये ख़त अपने साथियों को सुनाया और सबके मशवरे से ये जवाब लिखा, तुमने हुक्मीन का तकर्रुर खुदा और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के खिलाफ किया था, और अब जो अहले शाम से लड़ाई का इरादा कर रहे हो ये भी अपने नफ्स की ख्वाहिश से कर रहे हो। अगर तुम अपने काफिर होने का इकरार करने के बाद तौबा करो, हम तुम्हारी मदद करने को तैयार हैं, नहीं तो हम तुमसे लड़ने को आमादा हैं। इस खत के आने से हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को खवारिज की तरफ से मायूसी हो गई, मगर उन्होंने मुल्क शाम पर चढ़ाई करने के इरादे को ख़त्म नहीं किया। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तमाम तर कोशिश खवारिज को राह रास्त पर लाने में सर्फ हुई, लेकिन वो किसी तरह मुसालहत की जानिब ना आए। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब उनसे ये कहते थे कि तुम ही लोगों ने तो मुझको लड़ाई बंद करने के लिए मजबूर किया था, अब तुम किस मुंह से मुझको मुल्जिम करार देते हो, तो वो कहते थे कि हम अपनी खता और गलती को तस्लीम करते हैं, तुम भी अपनी खताओं को तस्लीम करो। हम मानते हैं कि हम गलती करके काफिर हो गए थे, लेकिन तौबा करके मुसलमान हो गए। इसी तरह तुम भी तौबा करके मुसलमान हो जाओ, ताकि हम अपना फतवा जो तुम्हारे कुफ्र की निस्बत सादिर कर चुके हैं वापस ले लें, नहीं तो हम तुमको काफिर यकीन करते हुए तुम्हारे खिलाफ जिहाद करेंगे। इन मजनूनाना बातों की तरफ से चश्मपोशी इख्तियार करके हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुल्क शाम पर हमलावर होने के लिए रवाना होने ही को थे कि अब्दुल्ला बिन खब्बाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के शहीद होने की खबर पहुंची, जिसकी तफसील इस तरह है कि हजरत अब्दुल्ला बिन खब्बाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु किसी सफ़र में थे कि नहरवान के करीब होकर गुजरे और खवारिज की एक जमात को मालूम हुआ कि ये सहाबी हैं। उन्होंने आकर सवाल किया कि आप अबू बकर और उमर की निस्बत क्या कहते हैं। तो अब्दुल्ला बिन खब्बाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जवाब दिया कि वो दोनों बहुत अच्छे और खुदा ताला के बरगज़ीदा और नेक बंदे थे। फिर खवारिज ने दरियाफ्त किया, आप उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत के अव्वल और आखिर ज़माने की निस्बत क्या कहते हैं। अब्दुल्ला बिन खब्बाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जवाब दिया कि वो अव्वल से आखिर तक हक परस्त और हक पसंद थे। फिर खवारिज ने पूछा कि अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की निस्बत
حکمین کے مقرر کرنے سے پہلے اور حکمین کے مقرر کرنے کے بعد آپ کا کیا خیال ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ علی رضی اللہ تعالی عنہ تم لوگوں سے زیادہ خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے والے ہیں۔ خوارج نے یہ سنتے ہی عیش میں آ کر عبداللہ بن خباب اور ان کی بیوی اور ان کے ہمراہیوں کو قتل کر ڈالا۔ علی رضی اللہ تعالی عنہ نے جب یہ خبر سنی تو تحقیق حال کے لیے حارث بن مرہ کو روانہ کیا۔ خوارج نے ان کو بھی مار ڈالا۔ ساتھ ہی خبر پہنچی کہ خوارج بلا دریغ ہر اس شخص کو جو ان کا ہم خیال و ہم عقیدہ نہ ہو قتل کر ڈالتے ہیں۔ اب ان لوگوں کو جو علی رضی اللہ تعالی عنہ کے لشکر میں تھے یہ فکر ہوئی کہ اگر ہم شام کے ملک کی طرف گئے تو خوارج کوفہ و بصرہ وغیرہ تمام عراق پر قابض و متصرف ہو کر ہمارے اہل و عیال کو قتل کر دیں گے۔ علی رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی یہ خیال کیا کہ اگر خوارج نے کوفہ و بصرہ پر قبضہ کر لیا تو پھر ملک شام پر حملہ کرنا بجائے مفید ہونے کے مضر ثابت ہوگی۔ چنانچہ جنگ شام کو ملتوی کر کے خوارج کی طرف کوچ کیا اور لشکر خوارج کے قریب پہنچ کر ان کے پاس پیغام بھیجا، تم میں سے جن لوگوں نے ہمارے بھائیوں کو قتل کیا ہے ان کو ہمارے سپرد کر دو تاکہ ہم ان کو قصاص میں قتل کر دیں اور تم کو تمہارے حال پر چھوڑ کر اہل شام کی طرف روانہ ہوں۔ اس عرصے میں جب تک کہ ہم جنگ اہل شام سے فارغ ہوں ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ تم کو راہ راست پر لے آئے۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کئی بزرگ صحابیوں کو یکے بعد دیگرے خوارج کو نصیحت اور واض و پند کرنے کے لیے روانہ کیا اور خوارج کے وفود کو بلا کر خود بھی نصیحت کی کہ غلطی حکمین کے مقرر کرنے میں اگر ہوئی تو باعث اصلی تم ہی لوگ تھے۔ اب جو کچھ گزرا اس کو فراموش کر دو اور ہمارے ساتھ شامل ہو کر اہل شام سے لڑنے چلو۔ خوارج نے ہر مرتبہ یہی جواب دیا کہ بے شک ہم لوگوں نے خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزی کی اور کافر ہوئے، لیکن توبہ کر کے پھر مسلمان ہو گئے۔ اب تم بھی جب تک گناہ کا اقرار کر کے توبہ نہ کرو گے کافر رہو گے اور ہم تمہاری مخالفت میں کوئی کوتاہی نہ کریں گے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے تھے کہ میں اللہ پر ایمان لایا، ہجرت کی، خدا کی راہ میں جہاد کیا، میں کس طرح اپنے آپ کو کافر کہوں؟ آخر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ خود لشکر خوارج کی طرف تشریف لے گئے اور ان کو واض و پند فرمانے لگے۔ خوارج کے سرداروں نے یہ دیکھ کر ہمارے عوام پر کہیں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی تقریر کا اثر نہ ہو جائے بلند آواز سے اپنے لوگوں کو ہدایت کی کہ علی کی باتوں کو ہرگز نہ سنو، نہ ان سے باتیں کرو، بلکہ اللہ کی ملاقات کے لیے دوڑو، یعنی لڑائی شروع کر دو۔ یہ حالت دیکھ کر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ واپس تشریف لے آئے اور اپنے لشکر کو مرتب فرما کر ہر حصے پر سردار مقرر کیے اور ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کو امان کا جھنڈا دے کر فرمایا کہ تم اس جھنڈے کو لے کر ایک بلند مقام پر کھڑے ہو جاؤ اور بلند آواز سے اعلان کر دو کہ جو شخص بغیر جنگ کیے ہوئے چلا آئے گا اس کو امان دی جائے گی اور جو شخص کوفہ یا مدائن کی طرف چلا جائے گا وہ بھی محفوظ ہی رہے گا۔ اس اعلان کو سن کر خوارج کے لشکر سے مروہ بن نوفل اشجعی 500 سواروں کے ساتھ جدا ہو گیا۔ کچھ لوگ کوفہ کی طرف چل دیے، کچھ مدائن کی طرف روانہ ہوئے، کچھ امیر المؤمنین حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے لشکر میں شامل ہو گئے۔ غرض خوارج کے لشکر میں 1/3 سے بھی کم آدمی باقی رہ گئے۔ ان پر حملہ کیا گیا اور سب کو گھیر کر تہ تیگ کیا گیا۔ خوارج کے تمام بڑے بڑے سردار مارے گئے، صرف 9 آدمی خوارج کے زندہ بچ کر فرار ہوئے، باقی سب میدان جنگ میں لڑ کر مارے گئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ خارجیوں کی لاشوں کو بغیر دفن کیے ہوئے اسی طرح میدان میں چھوڑ کر واپس ہوئے۔ اس لڑائی میں بظاہر خارجیوں کا پورے طور پر استحصال ہو چکا تھا اور اب کوئی خطرہ ان کی طرف سے باقی نہ رہا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے جنگ نہروان سے فارغ ہو کر ملک شام کا عزم فرمایا تو اشعث بن قیس نے حاضر ہو کر عرض کیا
کہ فی الحال چند روز کے لیے شام کے قصد کو ملتوی کر کے آرام کرنے کا موقع دیجیے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس بات کو ناپسند فرمایا اور مقام نخیلہ میں آ کر قیام کیا اور حکم دیا کہ کوئی شخص کوفہ میں نہ جائے جب تک اہل شام پر فتح مندانہ ہو کر واپس نہ آئے۔ نخیلہ کے قیام میں لوگوں نے اس حکم کی خلاف ورزی کی اور لشکر گاہ کو خالی چھوڑ کر اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اس طرح لشکر گاہ کو خالی دیکھ کر خود بھی کوفہ میں تشریف لے آئے اور سرداروں کو جمع کر کے اس سستی اور تن آسانی کی وجہ دریافت کی۔ بہت ہی کم لوگوں نے شام پر حملہ آوری کے لیے آمادگی ظاہر کی، باقی خاموش رہے۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے تمام لوگوں کو جمع کر کے تقریر کی اور ان کو جنگ شام کے لیے ترغیب دی، مگر سب نے خاموشی سے اس تقریر کو سنا اور کسی قسم کی آمادگی و مستعدی کا متعلق اظہار نہ کیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے لوگوں کی اس سرد مہری کو دیکھ کر مجبوراً خاموش ہو گئے اور ملک شام پر حملہ آور نہ ہو سکے۔ تو دوستو، یہ حضرت علی کا مکمل واقعہ ہے جو نہروان کا ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اب ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے دعا کی درخواست کے ساتھ اللہ حافظ۔